اجتماعی گھرانہ، اجتماعی رہائش گاہ مثلاً ہاسٹل، فوجیوں نیم فوجی، بیرکس، رہائشی کیمپ، جیل، سینیٹوریم، دماغی امراض کا ہسپتال اور دینی مدارس جن میں رہائش کا بھی انتظام ہو۔ معذور، غربا، یتیم، مسکین، دیگر افراد کی رہائش کے لیے مخصوص ادارے میں رہنے والے افراد اجتماعی گھرانہ تصور کیے جائیں گے۔ ایسے گھرانوں کی عمارت کو دیکھنے سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے، تاہم شمار کنندہ متعلقہ لوگوں سے تصدیق کر کے اس کا کوڈ درج کریں۔ ایسے گھرانوں میں گھرانے کا سربراہ وہ شخص ہوگا جو وہاں کے انتظامی امور چلا رہا ہے۔ بے گھر افراد کا گھرانہ، ایسے تمام افراد جن کی کوئی مستقل رہائش گاہ نہیں ہوتی، ایسے افراد فٹ پاتھ، پارکوں اور پلوں وغیرہ میں سوتے ہیں۔ ایسے افراد مردم شماری کے آخری دن جس بلاک کی حدود میں موجود ہوں تو ان کو وہاں شمار کیا جائے گا۔